अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। करंट अफेयर्स विद बिलाल फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। डॉक्टर इशरतुल इबाद, निगरान वज़ीर आज़म के लिए सबसे आइडियल नाम। APMSO, डॉ मेडिकल कॉलेज, फिर मुत्तहदा कौमी मूवमेंट, फिर बरतानिया में सियासी पनाह, गवर्नर सिंध और अब निगरान वज़ीर आज़म। कई दिलचस्प कहानियाँ गिर्द घूमती हैं डॉक्टर इशरतुल इबाद के। एक दिलचस्प का मामला और कहानी तो ये भी है, मुअम्मा तो ये भी है कि जिस सियासी तंजीम से उनका ताल्लुक़ रहा बरसाह बरस वो गवर्नर सिंध रहे, जिस सियासी तंजीम की बुनियाद पर जो नाम सामने आया है गवर्नर सिंध का, वो उस तंजीम ने नहीं दिया। जी हाँ, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट ने जो नाम दिया है निगरान वज़ीर आज़म के लिए, वो इस वक्त के गवर्नर सिंध कामरान टसूरी साहब हैं। तो आखिर वो कौन सी तंजीम है जिससे डॉक्टर इशरतुल इबाद का ताल्लुक़ है, या किसकी तरफ से उनका नाम आया, या बाज़ दीगर क़ुव्वतों की जानिब से उन्हें निगरान वज़ीर आज़म बनने की या बनाए जाने की ख्वाहिश का इजहार किया गया। फिर एक अहम मामला ये भी है कि आखिर क्यों उन्हें पिंडी बॉय का खिताब दिया गया। वो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट जिसने उन्हें गवर्नर बनाया, लेकिन फिर 2015 में उसी तंजीम ने अपने ही गवर्नर से इजहार ला ताल्लुकी क्यों कर दिया। कई नशेब व फराज हैं, कई दिलचस्प कहानियां हैं, कई मुअम्मे गिर्द घूमते हैं डॉक्टर इशरतुल इबाद साहब के। आज बात करेंगे इस सारी सूरत हाल पर। और फिर अहम सवाल ये भी है कि क्या सिर्फ वो 3 माह के लिए आ रहे हैं, सियासी तौर पर सरगर्म हो रहे हैं, या फिर 2 साल या 2 साल से ज़ायद का भी अरसा या शेड्यूल या कह लीजिए कि एजेंडा उनके साथ शेयर हुआ है। और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के जो साबिक कुछ वफाकी वज़रा हैं वो उनकी कैबिनेट का हिस्सा मुतवक्के तौर पर हो सकते हैं। इस सारी सूरत पे बात करेंगे। तो सबसे पहले उनके तालीमी कैरियर के ऊपर बात करते हैं। तो डॉ मेडिकल कॉलेज से वो डॉक्टर बने, APMSO को उन्होंने ज्वाइन किया, फिर MQM के अंदर शमूलियत अख्तियार की, और जो 1990 में इंतखाबात हुए, जनरल इलेक्शन हुए, उसमें जो सूबाई असम्बली की नशिस्त से वो कामयाब हुए, और जो पहली वजारत उनको मिली वो हाउसिंग एंड टाउन प्लानिंग की थी। लेकिन ये ज़्यादा अरसा ना चल सकी क्योंकि 1992 में फ़ौजी ऑपरेशन हो गया। उसके नतीजे में 1993 में डॉक्टर इशरतुल इबाद साहब बरतानिया चले गए और उन्होंने वहाँ पर सियासी पनाह हासिल कर ली। जी हाँ, डॉक्टर इशरतुल इबाद सियासी पनाह हासिल कर चुके थे 1993 में। लेकिन एक अरसा दराज के बाद फिर MQM को अरूज मिला परवेज़ मुशर्रफ के दौर में। 99 का वाक़या हुआ, नवाज शरीफ की हुकूमत गई, परवेज़ मुशर्रफ ने नए सियासी साथी और इत्तेहादी तलाश किए, तो MQM की ज़रूरत पेश आई। फिर MQM से इत्तेहाद हुआ और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के बानी अल्ताफ़ हुसैन ने डॉक्टर इशरतुल इबाद को नामज़द किया गवर्नर। और इस तरह 27 दिसंबर 2002 को डॉक्टर इशरतुल इबाद सिंध के सबसे यंगेस्ट, जी हाँ, सबसे यंगेस्ट जवान कह लीजिए कि गवर्नर के तौर पर वो नामज़द हुए, और अरसा दराज तक वो गवर्नर रहे। कहा जाता है कि 2011 में उन्होंने रिज़ाइन भी किया क्योंकि पार्टी की तरफ से उन पर दबाव था, लेकिन उस वक्त के सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने उनका रिज़ाइन कबूल नहीं किया, और फिर 2016 तक वो नवंबर 2016 तक गवर्नर रहे। लेकिन इस दौरान 2015 की बात की जाए तो मैं आपको डेट बताऊं, 22 अप्रैल की, बानी MQM अल्ताफ़ हुसैन ने अपने कारकुनान और जो सियासी तंजीम की लीडरशिप है उसे कहा कि वो गवर्नर सिंध उस वक्त के डॉक्टर इशरतुल इबाद से ताल्लुक़ नहीं रखेंगे। मुकम्मल तौर पर ला ताल्लुकी का इजहार कर दिया गया, और इस तरह एक वो तंजीम जिसने उन्हें गवर्नर बनाया था इजहार ला ताल्लुकी कर दिया। वजह क्या थी? इसमें 2 से 3 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं, वो आपके सामने रखूँगा, और यही वो वजह है कि जिसकी बुनियाद पर उन्हें पिंडी बॉय कहा जाता है। और शायद यही वजह है कि वो उन हलकों के करीब चले गए जिन हलकों से मुतालिक बानी MQM के तहफ़्फ़ुज़ात थे। और ये कहा जाता है कि MQM, परवेज़ मुशर्रफ और बानी MQM जो बरतानिया में थे, ये यहाँ कराची में थे, और इस्लामाबाद में परवेज़ मुशर्रफ थे। सियासी तौर पर लेन देन और जितने भी मामलात हुआ करते थे, तो जो डॉक्टर इशरतुल इबाद साहब हैं ये एक अहम किरदार अदा करते रहे। लेकिन परवेज़ मुशर्रफ का दौर ख़त्म होने, या कहा जाता है कि परवेज़ मुशर्रफ के दौर में ही मुत्तहदा कौमी मूवमेंट से अहम तरीन फ़ैसले उस वक्त ही हो चुके थे। परवेज़ मुशर्रफ साहब गए और आसिफ अली ज़रदारी साहब
صدر مملکت بنے اور یوسف علی رضا گیلانی صاحب جو وزیر اعظم بنے، اس وقت ہی معاملات کچھ خراب ہونا شروع ہوئے، کیونکہ لسانی طور کے اوپر کراچی ٹارگٹ کلنگ میں چلا گیا، یہاں حالات بہت برے رہے، اور ایم کیو ایم یہ کہتی ہے کہ وہ اپنے تمام تر معاملات تحفظات گورنر تک پہنچاتے رہے، اور گورنر سندھ سے وہ مطالبہ کرتے رہے کہ جی وہ وفاق تک پہنچائے، لیکن ان کی بات نہیں سنی گئی۔ ایم کیو ایم کے کئی کارکنان اس دوران شہید ہوئے، تو ایم کیو ایم نے ان سے اصرار کیا کہ وہ اس بارے میں اپنے معاملات سیدھے کریں، اور معاملات سیدھے کرتے ہوئے جو ایم کیو ایم کے تحفظات ہیں انہیں دور کرنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ لیکن کہا یہ جاتا ہے کہ ڈاکٹر عشرت العباد صاحب ان حلقوں کے قریب جا چکے تھے جن حلقوں سے ایم کیو ایم کی دوری ایک عرصے سے تھی، اور کہہ لیجئے کہ تلخیاں بھی موجود تھیں، اور اس وجہ سے ڈاکٹر عشرت العباد اپنی ہی تنظیم سے دور ہوتے چلے گئے اور اسلام آباد راولپنڈی کے قریب ترین ہوتے چلے گئے، اور یہی وہ دور تھا۔ پھر جنرل راحیل شریف کا دور آیا، تو کہا یہ جاتا ہے کہ سیاسی طور کے اوپر اگر سیاسی شخصیت اگر جنرل راحیل شریف صاحب کے کوئی قریب ترین تھی، ان میں ایک نام ڈاکٹر عشرت العباد کا بھی آنا شروع ہو گیا، اور پھر متحدہ قومی موومنٹ کو یہ محسوس ہوا کہ ڈاکٹر عشرت العباد باقاعدہ طور پر ایم کیو ایم کے خلاف کام کر رہے ہیں۔ کئی موقع پر ان سے استعفیٰ مانگا گیا، 2011 میں تو استعفیٰ انہوں نے دیا بھی، لیکن آصف علی زرداری نے قبول نہیں کیا، پارٹی ان سے نالا تھی، تلخیاں ہوتی گئیں گورنر ہاؤس کے اندر، اور کئی موقع پر تلخ واقعات بھی کہا جاتا ہے کہ ہوئے متحدہ قومی موومنٹ کی لیڈرشپ اور ڈاکٹر عشرت العباد صاحب سے متعلق۔ لیکن پھر ظاہر ہے کہ 2016 کا واقعہ ہوا، اور نومبر 2016 کے اندر ڈاکٹر عشرت العباد صاحب سب کچھ یعنی کہ یہاں سے اپنی جو گورنرشپ تھی وہ چھوڑ کر پھر دبئی چلے گئے، اور اس سے پہلے 22 اگست ہو چکا تھا 2016 کا واقعہ۔ تو بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جو بانی ایم کیو ایم کے ساتھ ہوا یا ایم کیو ایم کے ساتھ ہوا، اس میں ڈاکٹر عشرت العباد کا ایک اہم کردار تھا، اور وہ اس اسائنمنٹ کو کمپلیٹ کر رہے تھے۔ جیسے وہ ہوا تو اس کے بعد پھر وہ اپنے عہدے کو چھوڑ کر دبئی چلے گئے۔ دبئی جانے کے بعد بھی ان کی کوششیں جاری رہیں کہ متحدہ قومی موومنٹ بانی ایم کیو مائنس فارمولے کے تحت ایکٹیو ہو، کام کرے، شہری سندھ کے اندر اور کراچی کے اندر اس کا کردار رہے، لیکن گاہے بگاہے مختلف نام ہوں، لیکن وہ نام بھی سامنے آتے رہے، لیکن وہ فارمولہ کام کرتا نہ رہا۔ اب جو نام آیا ہے وہ ڈاکٹر عشرت العباد صاحب کا، وہ کہا جاتا ہے کہ بطور اور ان کے نام کے ساتھ پنڈی بوائے لگایا جاتا ہے، تو کہا جاتا ہے کہ انہی حلقوں کی جانب سے ان کا نام سامنے آ رہا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ڈاکٹر عشرت العباد کہہ لیجئے کہ سیاسی طور کے اوپر بھی اور پنڈی کے قریب بھی تصور کی جاتے ہیں، تو اس لیے چونکہ ان کو براہ راست اسلام آباد کے معاملات دیکھنے ہوں گے، تو ان کو شاید کراچی اور جو شہری سندھ کے جو ایشوز ہیں یا ایم کیو ایم ہے تو اسے دور رکھ کر ان کو سیاسی طور کے اوپر ایک مرکز میں لے جائیں گے، اور مرکز کے اندر ان کو نگراں وزیر اعظم بنایا جائے گا۔ اور یہ بھی بات سامنے آ رہی ہے کہ یہ نگراں وزیر اعظم کا جو دورانیہ ہے وہ 3 ماہ تو اب قانون کے اندر ہے، شاید آئین کے اندر بھی ترمیم ہو چکی ہے، تو کہا یہ جا رہا ہے بعض حلقے کہ ان تک جو بات پہنچائی گئی ہے یا ان کی کیبنٹ کے حوالے سے جو بات پہنچائی گئی ہے وہ شاید 2 سال یا 2 سال سے زائد کا بھی ایجنڈا ہو سکتا ہے، اور ایجنڈے کی بہت ساری چیزیں تفصیلات سامنے بھی آ رہے ہیں کہ بہت کچھ مائنس ہونا ہے۔ عمران خان ہی مائنس نہیں بلکہ سیاسی طور پہ بھی اور بہت ساری شخصیات مائنس ہونی ہیں، جو وقت کے ساتھ ساتھ سارے سرپرائز ایک ایک کر کے ساری تنظیموں کو ملیں گے، بہت کچھ ہوگا، چونکہ اسٹیبلشمنٹ بہت کچھ سوچے ہوئے ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے ایک ایسا نام تجویز کیا ہے جو ان کے سب سے قریب ترین تصور کیا جاتا ہے، اور ایک تنظیم کے اندر رہ کر وہ تنظیم سے متعلق بہت سارے بولڈ قسم کے فیصلے کر چکے ہیں، بطور وہ جو ایم کیو ایم پاکستان ان کو نامزد نہیں کیا لیکن وہ نامزد ہو گئے ہیں۔ یہ خود ایک حیران کن دلچسپ قسم کی بات ہے کہ وہ تنظیم جس سے ان کا تعلق رہا اس نے نہیں بلکہ بعض اور حلقوں کی طرف سے ان کا نام سامنے آیا، اور اب بھی ان کو آئیڈیل تصور کیا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور تحریر کیجیے گا۔ ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، لیکن جانے سے پہلے آگے بڑھنے سے قبل ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کہ اگر آپ نے میرے یوٹیوب چینل کرنٹ افیئرز ود بلال کو لائک، سبسکرائب یا فالو نہیں کیا، فیس بک پیج یا یوٹیوب چینل کو، تو لائک، سبسکرائب اور فالو کرنا مت بھولیے گا۔ خدا حافظ۔